مردان پولیس نے بڑی تعداد میں گاڑی کے خفیہ خانوں سے اسلحہ برآمد کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ کار کے ذریعے غیر قانونی اسلحہ سخا کوٹ سمگل کیا جا رہا تھا۔ دو پستول، 30 بور، 6000 کارتوس، 12 بور برآمد کیے گئے ہیں۔ جانتے ہیں آفتاب مومن سے۔ آفتاب، اس کاروائی کی تفصیل بتائیے گا۔ جی، مردان پولیس نے نوخان کے مقام پر کارروائی کی ہے، اور کارروائی خفیہ اطلاع ملنے کے بعد پر کی گئی ہے، جہاں پر ایک گاڑی کے ذریعے اسلحہ سخا کوٹ جو ملکن کا علاقہ ہے وہاں پر سمگل کیا جا رہا تھا۔ تو پولیس نے فوری طور پر گاڑی کو بھی قبضے میں لے لی ہے اور اس طرح ایک ملزم کو گرفتار کر لی گئی ہے۔ اور پولیس کے مطابق جو کرولا ماڈل 14 ہے کہ خفیہ خانوں سے 10 عدد ریپیٹر، 12 بور، 20 میگزین، 3 پستول و دیگر اسلحہ برآمد کی گئی ہے، اور ملزم کے خلاف باقاعدہ طور پر مقدمہ درج کر کے ملزم سے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ جی آفتاب مومن، شکریہ آپ کا۔